गुड इवनिंग नाजरीन। जो एक इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हुआ था जजेस की तरफ से इदारों की मुदाखलत से मुतालिक, उस पर तहकीकात के लिए आज फाइनली एक कमीशन की तश्कील हो चुकी है जिसकी सरबराही करेंगे जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक जिलानी। इस कमीशन पर कितना एतमाद का इजहार किया जाएगा, इसकी फाइंडिंग्स जो सामने आएंगी उस पर कितना ट्रस्ट किया जाएगा, लोगों का एतमाद कितना है, ये जानना भी ज़रूरी है। और एक और बड़ा अहम पहलू जो बार बार उजागर किया जा रहा था कि 184 के तहत एक फुल कोड भी बनाया जा सकता था जो इन्वेस्टिगेट करता है इन मुबैना इल्ज़ामात को जो मुदाखलत से मुतालिक थे। इस ऑप्शन को क्यों यूटिलाइज नहीं किया गया, इस पर भी बात करेंगे। और इस कमीशन के इख्तियारात, जुरिस्डिक्शन क्या है और क्या इदारों के सरबराहों को तलब करके उनको भी इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है, किस तरह से मामला आगे बढ़ेगा, ये आपके सामने रखेंगे। और दूसरे सेगमेंट में बहुत ही अहम बात होगी, नई नवेली हुकूमत को वो ख़त मौसूल हो गया है जो इससे पहले की हुकूमत को नहीं हुआ था। इमरान खान साहब के दौरे इक़्तिदार में ना उनको ख़त आया ना टेलीफोन आया, लेकिन अब अमरीका ने पिछले कुछ बरसों में ये पहला मौका है जब बाज़ाब्ता तौर पर मुबारकबाद दी है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को। न सिर्फ मुबारकबाद दी है बल्कि बहुत से शोबों में कोऑपरेशन की बात की है, साथ मिलकर आगे बढ़ने की बात की है, ख़ाह वो तालीम हो, माशी तहफ़्फ़ुज़ हो या सेहत आमा के मसाइल हो, सब चीज़ों में अमेरिका कह रहा है कि कोऑपरेट किया जाएगा। इस कोऑपरेशन को कैसे परसीव किया जाए, इसकी अंडरस्टैंडिंग क्या होनी चाहिए, इसके पीछे मकासद क्या हो सकते हैं और बाइडन इंतज़ामिया क्या एक्सपेक्ट करती है। और फिर पीटीआई जो लॉबिंग कर रही थी कि पाकिस्तान के अंदर जो मुबैना इंतखाबी धांधली थी उसको सामने रखते हुए अमेरिका भी एतराज़ उठाए, IMF को भी कह रहा था, तो क्या पीटीआई अपने नैरेटिव को कबूल करवाने में आलमी सतह पर नाकाम हुई, ये भी बात करेंगे। और फिर खारजा पॉलिसी से ही जुड़ा एक और मामला, भारत के साथ तिजारत की बात, जिस पर गौर व फिक्र किया जा रहा था काफ़ी अरसे से, क्योंकि एक बड़ी मार्केट है, बड़ी मंडी है, अगर तिजारत को ख़त्म कर दिया जाए तो उसका नुकसान भी है। क्या इसमें तिजारत को दोबारा से बहाल करने में इसहाक डार साहब कोई खातिर ख़्वाह कामयाबी हासिल कर सकेंगे और क्या इससे पाकिस्तान की इकॉनमी को बूस्ट मिलेगा। और ये जानना भी ज़रूरी है कि अभी जो इलेक्शन होने वाला है भारत में अप्रैल मई के अंदर, उसके बाद जो एक गवर्नमेंट तश्कील पाएगी, मुमकिन तौर पर अगर मोदी साहब रहते हैं तो सिनेरियो क्या होगा, और अगर मोदी साहब के अलावा कोई सरबराह आ जाता है भारत के अंदर मुमलिकत का, तो फिर उसके साथ किस तरह मिलके पाकिस्तान की गवर्नमेंट चलेगी, ये भी आपके सामने रखेंगे। और आखिर में बात करेंगे हुकूमत के अंदर जो खींचातानी चल रही है, एक तनाव का माहौल नज़र आ रहा है और बज़ाहिर ये तासुर मिल रहा है कि नवाज शरीफ साहब अपने भाई की हुकूमत पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। उनके बहुत ही करीबी साथी इसहाक डार साहब जो हर जगह पर इंपॉर्टेंट पोजीशन लेते हुए नजर आते हैं, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में इसहाक डार साहब की मौजूदगी पर सवालिया निशान उठ रहे हैं कि यहाँ पर तो वजारत ख़जाना का नुमाइंदा यानी वज़ीर ख़जाना को होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर भी इसहाक डार साहब को लगाया गया। इससे पहले इक़्तिसादी ताउन कमेटी, उसमें इसहाक डार साहब को लगाया गया। तो क्या कोई इस तरह की परेशानी नवाज शरीफ साहब के जहन में है? कहा यह जा रहा है कि एक तासुर था कि जो गवर्नमेंट बनने जा रही है उसमें इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत बहुत ज़्यादा होगी, नवाज शरीफ साहब उसको रेजिस्ट करना चाहते थे, इसलिए वो हर जगह पर अपने नुमाइंदे के तौर पर इसहाक डार साहब को अपना करीबी साथी समझकर हर जगह प्लेस करवा रहे हैं ताकि वो रेजिस्टेंस शो कर सकें। इसमें कितनी हकीकत है ये भी आपको बताएंगे। तो हमारा पहला टॉपिक जो कि बहुत इंटरेस्टिंग भी है, बहुत और वो है कि ख़त के बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि वो इल्ज़ामात जिनका जिक्र हो रहा था उनमें कितनी सच्चाई है। हमारा बहुत कॉम्पिटेंट पैनल हमारे साथ मौजूद है। अनीक नाजी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर स्टूडियो से, इस्लामाबाद में हमारे साथ तनवर रज़ा साहब मौजूद है, डॉक्टर फ़ारूक सलीम तशरीफ़ रखते हैं और आमिर सईद अब्बासी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनीक नाजी साहब, कमीशन तो तश्कील पा गया, जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी को सरबराह मुकर्रर किया गया है। जस्टिस जिलानी पर एतमाद कितना करेंगे जजेस, और अगर वो इदारों के सरबराहों को तलब करना चाहें, उनको इन्वेस्टिगेट करना चाहें, क्या उनके पास ये भी इख्तियार होगा? किस तरह से, कितने अरसे में मुमकिन तौर पर वो इस अमल को अंजाम दे पाएंगे? और फिर जो शफाफियत का पहलू जिस पे पीटीआई बार बार एतराज़ात उठाती थी, वो किस हद तक मलहूज़े खातिर रखा जाएगा? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि अब आज ही चूँकि तकर्रर हुआ है तो अब कितना वक्त लगेगा और आगे प्रैक्टिसेस क्या होंगी और वो कितने सरबराहों किस इदारे के सरबराह को बुलाने की ताकत या अख्तियार रखते हैं या नहीं, वो इंक्वायरी कैसे, ये तो अब ज़ाहिर है कि आने वाला वक्त बताएगा, देखते हैं इसमें क्या है। लेकिन इसका जो पस मंज़र है इस ख़त का, वो अनफॉर्चुनेटली इसका एक ही, यानी एक तो वो हमें जो बिल्कुल सामने नज़र आता है कि शिकायत हैं, ज़ाहिर है कि ये कोई मामूली शिकायत नहीं है, ये इसमें अदलिया का वक़ार ज़ेर बहस आ गया, इसमें आइन की बालादस्ती ज़ेर बहस आ गई, इसमें इदारों का जो दायरा कार है वो ज़ेर बहस आ गया,
یہ سب کے سب نہایت اہم موضوعات ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس پر جو سوال اٹھتے ہیں وہ پھر یہ ہے کہ یہ یعنی جو ایک نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ یہی باتیں پہلے، یہی احتجاج پہلے کیوں نہیں ہوئے؟ مثال کے طور پہ جب عمر عطا بندیال صاحب نے پنجاب حکومت کے جو فیصلے حمزہ شہباز کے لیے کیے، ایک ہی بات کو یعنی پرویز الہی کے یہ پنجاب حکومت کو، یعنی وہ صرف ایک مثال ہے کہ ووٹ یعنی ان کو ڈسکوالیفائی بھی کر دیا، ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہونے دیے. ایک عجیب بات ہے کہ جرم کی سزا دے دی، جرم ہوا بھی نہیں. تو ہماری پوری تاریخ آپ شروع کر دیجئے نظریہ ضرورت سے. ڈاکٹرائن یہ جو جب سے آیا تھا اس وقت سے لے کے اب تک یہ درست ہے کہ یہ مطلب ہے کہ کوئی تابناک نہیں ہے تاریخ. ہمارے ہاں کھلے عام ماشاء اللہ لگے ہوئے ہیں. تو ایک ان کی جو درپردہ جس کو کہنا چاہیے وہ ایک مداخلت، یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے اس کا زیر بحث میں آنا. اس وقت ان کو یوں کہیے کہ سامنے لا کر ان تمام باتوں کا مقصد، اس پر ضرور بحث ہوگی کہ مقصد کیا ہے. کہ مقصد کیا سسٹم کو ڈی اسٹیبلائز کرنا ہے یا ایکسپوز کرنا ہے، یا یہ کہ سسٹم اگر ہمارے ساتھ چلے جیسے پہلے چلتا رہا 2017 کے بعد 18 کے بعد تو پھر یہ سب کچھ ٹھیک ہے، ہم مداخلت ہم اس طرح کی خاموش رہیں گے. جیسا کہ عمران خان نے کہا بھی تھا کہ ابھی تو میں وزیراعظم ہاؤس میں بیٹھا ہوں، تماشا ہوتا ہے، میں دیکھتا رہتا ہوں، لیکن اگر مجھے نکالا تو میں خطرناک ہو جاؤں گا. یعنی اگر میں موجود رہا ہوں تو آپ جو بھی کرتے رہیں اعتراض نہیں، مجھے نکالا تو مسئلہ بن جائے گا. تو یہ ایک پورا آپ یوں کہیے کہ انفارچونیٹلی کہ تقسیم جو آ گئی ہے یہ ہر جگہ دکھائی دیتی ہے. اور یہ جو لکھا ہوا خط ہے، اس خط کے جو کچھ لکھا گیا ہے نہایت جائز شکایات ہیں. اور اگر ایسا ہوا ہے جو کہ ہم یقیناً جانتے ہیں کہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، لیکن جیسا کہ یہ اس کا حل ہونا چاہیے، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. لیکن یہ اعتراض اٹھانے والوں کا ایک ماضی ہے. مصیبت یہ ہے. تو اب اس میں آگے جا کے اگر ہم کسی انتظامی انتشار میں آ گئے تو میں اپنی بات کا اختتام اس بات پہ کرتا ہوں کہ جو سٹیبلٹی اس وقت حالات کا جبر ہے، جس کے لیے ہمیں وہ سٹیبلٹی چاہیے اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے، تو ہر وہ رکاوٹ جو بیچ میں آئے گی یا اس کے بیچ میں ہرڈل آئے گی، میرا یہ خیال ہے کہ اس کو پوری طاقت سے اس کا مقابلہ کیا جائے گا. پوری طاقت سے اس کا مقابلہ کیا جائے گا. انور رضا صاحب، جو لوگ آج انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے کمیشن کی تشکیل دے رہے ہیں، یعنی حکومتی لوگ، کیا انہوں نے کبھی اداروں کو دعوت نہیں دی مداخلت کے لیے؟ کیا انہوں نے پناہ نہیں مانگی ہر مشکل کے اندر؟ کیا انہوں نے ہر بار جا کے ماتھے نہیں ٹیکے کہ بھائی آئے ہماری مدد کریں؟ یہ تو ساری آن ریکارڈ باتیں ہیں. تو پھر آج انہی سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اداروں کی مداخلت کو روکیں. کیا وہ اتنے بااختیار ہیں کہ وہ اداروں کے ساتھ ٹکر لیں یا ان کی مداخلت کو روکنے کے معاملے کو ایون انویسٹیگیٹ بھی کر سکیں انڈیپینڈنٹلی؟ سلمہ بہت شکریہ. یہی بات ہے کہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر آپ کو اسٹیبلشمنٹ اور آپ کا ون پیج پر ہونا ضروری ہوتا ہے، لیکن جب آپ اقتدار سے ہٹتے ہیں تو پھر یہی اسٹیبلشمنٹ، یہی عدلیہ آپ کو بری لگتی ہے. انفارچونیٹلی آپ نے دیکھا ہمارے ہاں سیاسی جماعتیں اگر عدلیہ ان کے حق میں فیصلے کریں تو پھر وہ ان کے شان میں قصیدے پڑھتے ہیں، اور اگر ان کے خلاف فیصلے ہیں تو پھر یہی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں جو سڑکوں پر ہوتی ہیں اور عدلیہ کو کیسے ریڈیکیول کرتی ہیں. بات آپ نے خط کی، ہم یہی بات کرتے ہیں کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، نہیں ہونا چاہیے. لیکن اب آج کے کمیشن کے بعد میں بڑے دو ٹوک الفاظ میں یہ بات کہوں گا کہ اگر آپ سنجیدہ تھے تو پھر آپ کو فل کورٹ بنانا چاہیے تھا. فل کورٹ کا مقصد کیا تھا کہ پھر آپ تمام اداروں کے سربراہان کو اپنے پاس بلا کر انہیں انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں. دیکھیے یہ انکوائری اور جو ایویڈنس ہے اس کی انکوائری کس نے کرنی ہے؟ ویسے مصلحت کیا تھی، کیوں نہیں بنایا فل کورٹ؟ دیکھیے سلمہ، اس کی انکوائری پہلے تو بتائیے کس نے کرنی ہے. کیا ایک یک نکاتی جو کمیشن تشکیل دے دیا گیا ہے تصدق حسین جیلانی صاحب کی سربراہی میں، کیا وہاں پر آپ دیکھیے کوئی اداروں کے جو انٹیلیجنس اداروں کے سربراہ ہے، اب کیا ان کا مینڈیٹ ہے کہ انہیں بلائیں گے تو اس کا اثر کیا ہوگا؟ اس کی نسبت میں بتا رہا ہوں کہ اگر آپ سنجیدہ تھے تو پھر آپ کو فل کورٹ بنانا چاہیے تھا تاکہ وہاں پر آپ اداروں کے سربراہان کو بلاتے، وہ پھر آگے انویسٹیگیٹ کرتے، جو انویسٹیگیشن کے نتیجے میں نتیجہ آتا وہ آپ عوام کے سامنے رکھتے. لیکن ایسا نہیں ہوا. کل بھی ہم نے یہ بات کہی تھی کہ یہ ڈی ٹریک کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، یہ بالکل سازش کی جا رہی ہے. حالات کے مطابق فیصلے کیے جاتے ہیں. آپ نے ملک کو دیکھنا ہے. یہ شکایات پہلے بھی تھی ہیں، آئندہ بھی شاید ہوں گی، لیکن ان شکایات کا تدارک کرنا چاہیے. ہم بھی یہ بات کرتے ہیں، لیکن ہم کہتے ہیں کہ پہلے ملک ہوگا، ادارے ہوں گے، آپ ہم سب ہوں گے. ہم اب جب اکانومی ہماری ٹیک آف کرنے لگتی ہے تو کبھی دہشت گردی کے واقعات بڑھ جاتے ہیں، کبھی عدلیہ کو خط لکھ دیتی ہے، کبھی ہم کوئی ایشو کریٹ کر دیتے ہیں، کبھی ایگزیکٹو کی طرف سے کوئی معاملہ آ جاتا ہے. لہٰذا ان تمام معاملات کو ایک طرف رکھیے، ان کو ضرور وقت کے مطابق انویسٹیگیٹ کیجیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ
آپ کو یہ سوچنا سمجھنا اور اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہوگا کہ اس طرح کے ماضی میں اور اب اور شاید آئندہ آنے والے دنوں میں بھی ایسے خط ایسے واقعات کیوں رونما ہوتے ہیں, ان کے بیہائنڈ دا سین ہوتا کیا یہ آپ کی اکانومی کو ڈسٹیبلائز کرتے ہیں, کیا یہ اداروں کے درمیان تقسیم کو مزید بڑھاتے ہیں. ہمیں ان ساری چیزوں کا جائزہ لینا ہوگا. ہم ہمیشہ آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں لیکن اس سے زیادہ مقدم ہم ملک کو رکھتے ہیں. پاکستان ہے تو پھر آپ کا آئین اور قانون ہے, ادارے ہیں, ججز ہیں, میڈیا ہے, عدلیہ ہے, ایگزیکٹو ہے, حکومت ہے. اگر آپ ملک کی کاسٹ پر یا ملک کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے یا کسی حکومت کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے ریاستی اداروں کو استعمال کریں گے تو یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہوگا, اس سے کیوس بڑھے گا. سیاسی عدم استحکام کو کم کرنے کے لیے ہم سارا بوجھ پرائم منسٹر پر ڈالتے ہیں, اس حکومت پر ڈالتے ہیں, اس لیے کہ یہ حکومت کا کام ہوتا ہے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے تاکہ امور مملکت جو ہیں وہ بہتر طریقے سے چل سکیں. اسی طرح ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ عدلیہ کو اپنا کام کرنا چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو اپنا کام کرنا چاہیے, پارلیمنٹ کو اپنا کام کرنا چاہیے. اداروں کی جو استحکام ہے وہ اسی طرح ممکن ہوگا جب ہر ادارہ آئین اور قانون کے مطابق اپنے دائرہ اختیار میں رہ کر کام کرے گا. اگر آپ میں مداخلت کریں گے تو پھر اس طرح کے حالات پیدا ہوں گے اور ان حالات کے نتیجے میں آپ دیکھیں گے سیاسی عدم استحکام ہوگا, آپ کی اکانومی ڈی اسٹیبلائز ہوگی, آپ کی مہنگائی, بے روزگاری اور اس چیزوں میں اضافہ ہوگا. مجھے بتائیں جب یہ ساری چیزیں آپ کلب کریں گے تو اس کا نقصان ملک کو ہوگا, اس عوام کو ہوگا. آپ نے اس ملک کو, اس عوام کو اگر ریلیف دینا ہے, آگے لے کر چلنا ہے تو پھر آپ کو منیمم ایجنڈے پر ایک ہونا پڑے گا. آپ کو قومی ایشوز پر تمام سیاسی جماعتوں کو, تمام اداروں کو, تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. آپ اپنے اختلافات, اپنے نظریات ایک طرف رکھیے لیکن اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ کو ملک کو آگے لے کر بڑھنا ہے تو پھر سب کو اپنے اپنے اختلافات کو سائڈ پر رکھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہوگی. آگے بڑھنے کی ضرورت ہوگی. ڈاکٹر صاحب واٹ نیکسٹ, آگے کیا ہوگا؟ دیکھیے سلمہ, 3 فگر جو میرے ذہن میں آتی ہیں. سارا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان جو ہیں وہ خط لکھنے میں مصروف تھے. 17,104 کیسز پینڈنگ ہیں اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے. پھر یہ خط جاتا ہے سپریم کورٹ میں, وہاں پہ فل کورٹ معاملہ شروع ہو جاتا ہے اور سارے جج بیٹھ جاتے ہیں. اس وقت کوئی 51,700 پینڈنگ کیسز ہیں صرف سپریم کورٹ کے. صرف سپریم کورٹ میں 51,000 سے زیادہ. اور اگر ساری عدلیہ کو جمع کر لیں 22,60,000 پینڈنگ کیسز ہیں اس ملک میں اس وقت ساری عدلیہ کو. اور ہو کیا رہا ہے کہ خط کس نے لکھا, خط کیوں نہیں لکھا, اور فل کورٹ بنا یا نہیں بنا. دیکھیے جب سے یہ خط آیا ہے 90% ٹائم میرا خیال ہے میڈیا کا اس کے اوپر گزر رہا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ اس وقت جو کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہو رہی ہیں جس کا عملاً 24 کروڑ پاکستانیوں کو فرق پڑے گا, فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا, اس میں سے سب سے بڑا سوال جو فوکس کرنے کا میرے نزدیک آتا ہے سلمہ, وہ یہ ہے کہ عالمی منڈیوں میں پاکستان کے بانڈ کی قیمت کیوں بڑھتی چلی جا رہی ہے. ویری امپورٹنٹ. جب بانڈ کی قیمت بڑھتی ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے, یعنی کہ عالمی سرمایہ کار جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے بانڈ خریدتے چلے جا رہے ہیں. ان کو کیا ایسی چیز کا پتہ ہے جس کی بات ہم نہیں کر رہے. ہم تو یہاں پہ فل کورٹ انویسٹیگیشن کی بات کر رہے ہیں, ہم تو خطوں کی بات کر رہے ہیں. اصل ایشو پہ فوکس ہی نہیں ہے. وہاں پہ کیا فوکس ہے ان کا. اچھا پھر جیسے میں نے کل بھی کہا کہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج اب 76 سال کی ہوگی, 76 سالہ پرانی تاریخ, اور 76 سال میں یہ بلند ترین سطح پہ پہنچ گئی. بالکل. ہم یہ باتیں کیوں نہیں کرتے کہ اس وقت پاکستان کی ریفائنریز جن کو اپ گریڈیشن کی ضرورت تھی پچھلے 20 سال سے $2 ارب کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے, اور پاکستان کی 3 بڑی جو ریفائنریز ہیں وہ اپ گریڈ ہونے چلی ہیں فرسٹ ٹائم ان دا پاسٹ 20-30 ایئرز. سائنوٹیک ایک چائنیز کمپنی ہے, اس کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر سولر پینلز کیوں نہیں بنائے جا رہے ہیں. صحیح. 5-6 مہینے کے اندر کسی نے یہ ذکر کیا کہ ہماری جو ایگریکلچر کی ایکسپورٹس ہیں جو 2-2.5 بلین کی ہوا کرتی تھیں وہ ہم نے 4 بلین کی کر ڈالی. ہر جگہ ٹرک کی بتی, ہر جگہ نا امیدی کی باتیں, اور ہر جگہ اس کا نتیجہ کیا نکلے. آپ نے کمیشن بٹھا دیا. دیکھیے فل کورٹ تو انور رضا صاحب, میری جو بات ہوئی ہے آئینی ماہرین سے وہ کہتے ہیں کہ فل کورٹ کا یہ مینڈیٹ نہیں ہوتا کہ وہ تحقیقات کریں. اچھا, اس لیے یہ نہیں بھاگ. ان کا کام تو فیصلے سننا ہے, فیصلے دینا ہے. تحقیقات ان کے نیچے لیول پہ کہیں ہو. اب یہ بڑے رسپیکٹیبل چیف جسٹس رہے ہیں, ان کو بنا دیا گیا ہے. یہ کیا انویسٹیگیشن کریں گے, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا, اس کے نتیجے میں کیا یہ آپ کے جو پینڈنگ کیسز ہیں جو عام آدمی کو اس میں کوئی فرق پڑے گا. معاملہ ٹرک کی بتی کا کرنا ہے یا معاملہ جو اصل ایشو ہے اس کے اوپر آپ نے کرنا ہے. پریورٹی سیٹ کرنی ہے. پی آئی اے کی نجکاری ہونے چلی ہے 25 سال سے. دنیا ہم زور لگا رہے ہیں کہ اسٹیٹ اون انٹرپرائز کو نجکاری کے عمل میں ڈالا جائے. کچھ
असल इश्यूज तो ये हैं बात करने की। बिल्कुल ठीक है, असल इश्यूज ये इन पे बात करनी चाहिए। आमिर सईद अब्बासी साहब, आपने कोर्ट को बहुत ज़्यादा कवर किया, आप हम सबसे ज़्यादा शायद मालूमात रखते होंगे कोर्ट से रिलेटेड। कहा जाता था कि जस्टिस काजी फाइज ईसा आएंगे तो हम जुडिशल एक्टिविज़म का एक नया दौर देखेंगे। एक्टिविज़म हमें इस तरफ नज़र आ रहा है, ये जो सियासी केसेस हैं और जो इस तरह के मामलात हैं, जैसे ये ख़त लिखा गया, इस तरह के मामलात ज़्यादा हाईलाइट हो रहे हैं, ज़्यादा काम इन पे हो रहा है, पेंडिंग केसेस की तरफ ध्यान नहीं है। और फिर दूसरी बात कि इन्वेस्टिगेशन जब होगी सबूत मांगे जाएंगे, अदलिया तो सबूत की बिना पर फैसला करती है, कमीशन भी जाहिर है सबूत जमा करेगा। क्या जजेस के पास सबूत मौजूद हैं कि वो अपने मौक़िफ़ को प्रूव कर सकें कि हम इस तरह से ब्लैकमेल हुए या हमारे काम में इस तरह से मुदाखलत हुई? ये मामला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ख़त लिखा था, ये मामला शुरू कुछ और हुआ था, अब ये पहुंचता घूमता घुमाता एग्जेक्टिव से होता हुआ अब ये कमीशन के पास पहुंच चुका है। और अब कमीशन के मैं टीआरस भी देख रहा था, कमीशन ये कह रहा है कि हम इस बात की छानबीन करेंगे कि क्या ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं या नहीं हैं। हम ये भी देखेंगे कि क्या कोई किसी एजेंसी का कोई एहलकार था वो इसमें मुलविस था या नहीं था, और आइंदा ऐसे वाक़यात से बचने के लिए क्या तरीक़ाकार होगा। और फिर वफाकी काबीना ने कहा कि जो जजेस ने इल्ज़ामात आयद किए हैं हम उनको नफ़ी करते हैं और उन्हें बहुत नामुनासिब समझते हैं। तो ये तो अब एग्जेक्टिव और वो एक नई लड़ाई शुरू हो गई। मामला ये था ही नहीं, मामला ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने कहा कि हमारे एक जो जज थे शौकत अजीज़ सिद्दीकी, उन्होंने कुछ इल्ज़ामात आयद किए थे, वो मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गया, वहाँ से उनको हटा दिया गया। हटाने के बाद वो मामला सुप्रीम कोर्ट में आया, सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जो बरतरफी थी उसको गैर कानूनी करार दिया। और यही वाक़यात हमारे साथ हो रहे हैं, इसके लिए कोई प्रोसीजर नहीं है। हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिख रहे हैं कि हमें बताया जाए कि ऐसी सूरत हाल में जब हमें इस तरह के कुछ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दबाव का सामना है तो हम ऐसी सूरत हाल में क्या करें। अब ये मामला अदलिया ने फेंक दिया एग्जेक्टिव की कोर्ट में, कैबिनेट से होता होता अब ये बहुत ही काबिल एहतराम हैं जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब, लेकिन वो 10 साल पहले रिटायर हो चुके हैं बतौर चीफ जस्टिस। उनकी सेहत भी इतनी इजाज़त नहीं देती कि वो इन तमाम प्रोसीडिंग्स को बहुत प्रोएक्टिवली करें। तकरीबन पता ये चला है कि 60 दिन का वक्त दिया जाएगा इस कमीशन को, और जो कमीशन है वो ये भी देख सकता है कि उसने इसके अलावा भी किसी मामले के तरफ छानबीन करनी हो तो वो भी कर सकता है। तो मुझे तो ये लगता है कि अब इस मामले को मट्टी पाव वाला काम कर दिया गया है। अब ये मामला तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब के पास चला गया है। अब वो कितना एक्टिवली इस पे काम करेंगे, जितना मैं उन्हें देखा एज ए रिपोर्टर, वो 2014 में इफ्तिखार चौधरी साहब के पास जब 1 साल के लिए आए बतौर चीफ जस्टिस, तो आपको याद होगा इस्लामाबाद के डी चौक में एक धरना हुआ था PTI का, तो रोड्स बंद हो गए थे। तो रोड्स बंद हो गए तो चीफ जस्टिस और तमाम जजेस का रास्ता बंद हो गया। तो चीफ जस्टिस को बताया गया कि सर रास्ता इस तरह प्रोटेस्टर्स ने बंद कर दिया, तो अगर आप हुक्म देते हैं तो हम ये रास्ता खुलवा देते हैं। उन्होंने कहा नहीं नहीं, हमें किसी और रास्ते से ले जाएं। तो वो तो इतने धीमे मिजाज के, ह्यूमन राइट्स के और इसके साथ साथ माइनॉरिटीज़ के और लिबर्टीज़ के और दीगर केसेस के वो एक्सपर्ट हैं। उनको इन तमाम जो इस तरह के केसेस हैं इनके ऊपर ना तो बहुत ज़्यादा उन्होंने कभी पहले इंटरेस्ट लिया और ना कभी वो उनकी एक्सपर्टीज़ थी। लिहाजा बज़ाहिर ये लगता है कि ये बहुत ही स्लोली और अब इसके ऊपर बहुत होम्योपैथिक किस्म का ये केस चलेगा और कमीशन चलेगा। ठीक। और अब इसका भी कमीशन का वही हाल होगा जो इससे पहले आप तमाम कमीशन, एबटाबाद कमीशन हो, मेमो कमीशन हो, ऑडियो लीक्स कमीशन हो, तमाम कमीशन, तो यस, तो ये उसी साइड पे जाएगा और बज़ाहिर इसमें से कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल ठीक है, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं खारजा पॉलिसी की बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। शहबाज शरीफ को बाइडेन की जानिब से ख़त मौसूल हो चुका है मुबारकबाद का। आइंदा की कॉपरेशन की भी बात हुई है। डॉक्टर साहब, PTI की इस लॉबिंग का क्या हुआ जो PTI कर रही थी इतने अरसे से? ये कोई 2.5 करोड़ रुपया महीने का 3 या 4 लॉबिस्ट को दे चले जा रहे थे। और मैं आपको शुरू से कह रहा था कि खारजा पॉलिसी जो है वो इन कांग्रेसमैन ने जो ख़त लिख रहे हैं उन्होंने नहीं बनानी, ये वाइट हाउस ने बनानी है। और वाइट हाउस जो है वो स्टेट डिपार्टमेंट का और पेंटागन का इनपुट लेगा और फिर वो पॉलिसी वाज़ेह होगी। तो एक तो वो लॉबिंग एफर्ट जो है वो तो 2.5 करोड़ रुपया अगर पाकिस्तान में खर्च कर देते महीने का तो मेरे ख्याल ज़्यादा बेहतर था बजाय किसी अमेरिकन फर्म को ये देने का। अच्छा, दूसरा ये हमें अपनी खारजा पॉलिसी का ख़ास फोकस भी मईशत ही रखना पड़े, जो हम शायद नहीं रखते, हम जज्बात में आ जाते हैं। देखिए इस वक्त पाकिस्तान इस वक्त कोई 8-9 दर्जन ममालिक से तिजारत करता है। सिर्फ एक मुल्क ऐसा है जिससे हमारा सरप्लस निकलता है, वो अमेरिका है। हम $3 बिलियन की उसको एक्सपोर्ट वहाँ से इंपोर्ट करते हैं और 6 बिलियन की उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिसके साथ हम तिजारत करते हो और उसके साथ $3 बिलियन का सरप्लस लगाते हो।
تو ہمیں اپنی خارجہ پالیسی کا فوکس بھی وہی ہونا چاہیے کہ ہمارے معاشی مفاد میں کیا ہے کہ کیسی خارجہ پالیسی جو ہے وہ لی جائے. دیکھیے وہاں پہ جو اندرونی سیاست چلتی ہے اس کو خارجہ پالیسی سے تفریق کرنا، اس میں تفریق کرنا بڑا ضروری ہے. وہاں $10,000 کا خرچہ ہوتا ہے. ایک کانگریس مین نے ہر دوسرے سال تو وہاں الیکشن کرتے ہیں، الیکشن کے لیے اس کو پیسے چاہیے. آپ کے 150 ممبر ہوں وہاں پاکستانی کمیونٹی کے، $10,000 لگائیں تو ایک خط نکل جاتا ہے. اس سے بنتا کیا ہے؟ پاکستان کا نام خراب ہوتا ہے. بالکل ایسے اور تو کچھ بھی نہیں ہوا. خارجہ پالیسی بالکل واضح طور پہ سامنے آ گئی. وائٹ ہاؤس نے آپ کو بتا دیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ کام بھی کرنا چاہتے ہیں. اور پھر جس مقصد کے لیے وہ لابنگ فرمز رکھی گئی تھیں کہ الیکشن کے نتیجے کو کنٹروورشل بنانا، یہاں پہ تو انہوں نے تسلیم کر لیا. امریکہ نے تسلیم کر لیا کہ یہ وزیر اعظم ہے، امریکہ نے تسلیم کر لیا کہ الیکشن ٹھیک ہو گئے. آدھی سارے مغرب نے تسلیم کر لیا، جتنے ہمارے دوست عرب ممالک نے سب نے تسلیم کر لیا. تو پھر وہاں کیا ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، یعنی سب طرف سے مبارکبادیں آ رہی ہیں. انور رضا صاحب، ایک تو یہ لیٹر، اور پھر چلے آپ کو میں تھوڑا کھانسنے کا مارجن دیتی ہوں. جی عباسی صاحب، ایک تو امریکہ والا معاملہ جو خط آیا ہے اس کے بعد سے کچھ چیزیں تو بالکل واضح ہو گئی ہیں جن کا ڈاکٹر صاحب نے بھی ذکر کیا. دوسرا، بھارت کے ساتھ تجارت ہم بحال کرنے جا رہے ہیں، اس پہ غور ہو رہا ہے. ظاہر ہے امپلیمنٹیشن میں وقت لگے گا. جب کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ختم ہوا تو اس وقت ہم نے جذبات میں آ کے ان سے بالکل ہی کٹ آف کر لیا. ہم نے اپنی تجارت کو بھی سائڈ پہ رکھ دیا. ڈاکٹر صاحب ہمیشہ اگزامپل کوٹ کرتے ہیں کہ بہت سے ممالک میں تنازعات ہوتے ہیں لیکن تجارت چلتی رہتی ہے، وہ معیشت کے لیے ضروری ہے. کیا اسحاق ڈار کنونس کر پائیں گے موجودہ گورنمنٹ کو اور کولیشن پارٹنرز جو ہیں ان کے کہ ہمیں بھارت کے ساتھ دوبارہ تجارت کا آغاز کرنا چاہیے کیونکہ یہ پاکستان کے مفاد میں ہے؟ دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں آپ کو پتہ ہے کہ کبھی اس میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے. کبھی ہم بہت ہی زیادہ قریب ہو جاتے ہیں، کبھی بہت دور ہو جاتے ہیں، اور اس طرح کے اتار چڑھاؤ میں کبھی کبھی ہمیں بھی بہت بعض اوقات جو خودداری اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بہت ہی بڑا یا ان کے لیول کے اوپر ثابت کرنے کا شوق ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. ہمارا اور ان کا نہ تو کوئی کمپٹیشن ہے، ایک کوآپریشن ہے، اور کوآپریشن بھی سیکیورٹی کوآپریشن ہے، اور اس میں بہرحال امریکہ جو ہے وہ اس کے ساتھ ہماری کوآپریشن چلتی ہے. کیونکہ امریکہ کی اس وقت جو اس خطے میں اب دوبارہ اس کا انٹرسٹ اس لیے ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا ہے. پچھلے اگر ہم 3-4 سالوں کو دیکھیں تو اس میں کم ہوا، اور اب جو بڑھنا شروع ہوا ہے، جس طرح کی افغانستان میں سیکیورٹی تھریٹس وہاں سے آنا شروع ہیں. پوری دنیا میں اب وہ تھریٹس نہ صرف جو وہاں سے دہشت گردی پھیل رہی ہے اس سے نہ صرف امریکہ بلکہ پوری دنیا کو اب تھریٹس ہیں. تو لہٰذا امریکہ کا انٹرسٹ اب دوبارہ پاکستان کی طرف اور پاکستان کے ساتھ اتحاد کرنے اور اس کے ساتھ کوآپریشن بڑھانے پر ہو رہا ہے. تو یہ تو ایک اچھا سٹیپ ہے. دوسری طرف جو آپ نے انڈیا کی بات کی کہ انڈیا کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، یہ بات ڈاکٹر صاحب بالکل ہمیشہ درست کہتے ہیں کہ جب بھی کسی بھی جو خطے ہوتے ہیں وہ ترقی کرتے ہیں، نہ تو ممالک ترقی کرتے ہیں، اور اگر آپ کے پڑوسی ممالک اور آپ کے جو بے شک آپ کے کتنے بھی اختلافات ہوں، اگر وہ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں اور آپ ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں، اور تعلقات ڈسپیوٹس ہمیشہ رہتے ہیں. آپ دیکھیں چائنا اور انڈیا کے ڈسپیوٹس نہیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں آپ دیکھیں یوکرین اور ایون یورپ اور روس اور یورپ کے بھی تنازعات ہیں، لیکن اس کے باوجود کوآپریشنز بھی جاری رہتی ہیں. لہٰذا پاکستان کو اس وقت نہ صرف ان تمام تنازعات سے ہٹ کر اس وقت کوآپریشن کے اوپر بھی جانا پڑے گا، تجارت کو بڑھانا پڑے گا. اس سے دونوں ممالک کا فائدہ ہے. بہت سی چیزوں میں ہمیں ان سے فائدہ ہوگا، اور اسی طرح پاکستان سے بہت سی چیزوں کو فائدہ ہوگا انڈیا کو. لہٰذا اس وقت یہ ضرورت ہے. بہرحال اس کی بات شروع کر دی ہے، وزیر خارجہ نے خود یہ سجیشن دی ہے. لہٰذا یہ امید ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس پر مزید بات ہوگی اور اس کا حل نکالا جائے گا. جو ڈسپیوٹس ہیں ان پر بھی بات ہونی چاہیے، اس میں پاکستان کو اپنے موقف پر ڈٹے رہنا چاہیے. لیکن دوسری طرف جو تجارت ہے، جو کوآپریشن ہے، اور جو ایسے مسائل ہیں جن کا حل ہو سکتا ہے، ان کے حل کی ضرور کوشش کرنی چاہیے. مسائل کے حل کی ضرورت ہے اور کوشش بھی اس کے لیے ہوتے رہنے چاہیے. انور رضا صاحب، امریکہ کا خط ظاہر ہے پی ٹی آئی کے لیے یہ ایک پوائنٹ آف کنسرن ہے کہ وہ لوگ لابنگ کر رہے تھے کہ پاکستان کے الیکشن کو تسلیم نہ کیا جائے، اس پہ اعتراضات اٹھائے جائیں. ڈونلڈ لو کے جو بیانات تھے ان کو بھی پی ٹی آئی اپنی جیت کہہ رہی تھی، لیکن ادھر بائیڈن نے خط لکھ کے بہت سے شکوک و شبہات کو دور کر دیا ہے. اب آئندہ جو پریزیڈنشل الیکشن ہوگا امریکہ کے اندر وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس کے بعد جو ٹرمپ کا ٹلٹ ہے، اگر ان کیس ٹرمپ کو موقع مل جاتا ہے تو وہ ٹلٹ تو ہے پی ٹی آئی کی طرف یا عمران خان کی طرف. لیکن اگر بائیڈن رہتے ہیں تو بائیڈن نے اپنی سائڈ شو کر دی کہ وہ کس طرح کس گورنمنٹ کے ساتھ کس طریقے سے چلنا چاہتے ہیں. کیا چینج دیکھ رہے ہیں آپ؟ اور پھر بھارت کے ساتھ جو تجارت کی بات ہے
किस हद तक ज़रूरी है? कहा यह जा रहा था कि अगर हम भारत से तिजारत करते हैं 69.5 खरब का फ़ायदा होगा पाकिस्तान को, यानी ये इजाफा हो जाएगा हमारी मईशत के अंदर। कितना इंपॉर्टेंट है ये? देखिए सलमा, पहली बात तो ये है कि जो अमेरिका है वो हुकूमतों के साथ उनका कोऑपरेशन रहता है। ठीक है, वहाँ पर भी सियासी जमातें हैं, यहाँ पर भी हैं, उनकी एफिलिएशन ज़रूर होती है, लेकिन उनकी पॉलिसीज़ जो होती हैं वो कंट्री टू कंट्री होती है। ऐसा नहीं होता कि किसी सियासी जमात की कहने पर या उनकी लॉबिंग फर्म हायर करने पर वो किसी मुल्क से अपने ताल्लुकात ख़राब करें। दूसरी बात, आपको याद होगा इमरान खान साहब बड़े जलसे में कहा करते थे कि अमेरिका ने मेरे खिलाफ साजिश की और उन्होंने मुझे हुकूमत से हटवाया है। ये बात उन्हें पेंटागन को भी पता है और उस पर आपने देखा होगा कि अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से बयानात भी आए। अब उन्होंने कहा कि हमने ये साजिश नहीं की, हम किसी भी सॉवरन कंट्री के जो उनमें मुदाखलत नहीं करते। ठीक, ये अपनी जगह पर मौजूद है। अब जो लॉबी फर्म हायर की गई है उसका मकसद क्या था कि इंतखाबात के अमल को और नताइज को कंट्रोवर्शियल करना और वहाँ पर बैरूनी दुनिया को पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत की कोशिश करना। लेकिन वो कोशिश तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नाकाम हुई, ऐसा तो हुआ नहीं। बाइडन का ख़त आना पाकिस्तान के लिए भी खुश आइंदा है और इस हुकूमत के लिए, इससे सियासी इस्तेहकाम भी आएगा और आपकी इकानमी की सिचुएशन जो है वो बेहतर भी होगी। जो सरमायाकार हैं उनको ये पता होगा कि अब अमेरिका जो है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी करेगा, मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान के साथ कोऑपरेशन भी करेगा। अब आपने हमसाया ममालिक की बात की, ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान को अपने जो इख्तलाफात हैं वो अपनी जगह पर प्रॉक्सी वार जो लड़ी जा रही है वो रहेगी, आइंदा भी रहेगी। लेकिन इसके साथ साथ आपको, अगर आपने दोनों ममालिक के अवाम को में कोऑपरेशन रखना है, आपने ट्रेड करना ज़रूरी है। पाकिस्तान की इकानमी बेहतर होगी अगर आप इंडिया के साथ ट्रेड करेंगे। देखिए, दुश्मनी अपनी जगह पर, हम एग्जांपल देते हैं कि चाइना और इंडिया के दरमियान भी राइवरी रहती है, दुश्मनी रहती है, लेकिन वो ट्रेड करते हैं, $1 बिलियन जो है उसकी ट्रेड होती है। तो पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी इकानमी बेहतर हो तो आपको सबसे पहले अगर सिक्योरिटी सिचुएशन को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको अपने हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात को बेहतर करना होगा। इसमें अब कतन कोई बुराई नहीं है। हम उनसे लड़ाई लड़ रहे हैं, लड़ते रहेंगे, आइंदा भी ऐसा होगा। लेकिन इसके साथ साथ पैरेलली अगर आप अपनी ट्रेड उनके साथ शुरू करें तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान में 1 साल के अंदर कितनी तब्दीली आएगी। और सबसे बड़ी बात है कि अवाम पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, बिल्कुल सही है। अच्छा अनीक साहब, पाकिस्तान को भारत और अमेरिका की ज़्यादा ज़रूरत है या हम यूँ समझें कि भारत और अमेरिका पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है? किसको किसकी ज़रूरत है इस वक्त और किसको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए हालात को ठीक और नॉर्मलाइज करने के लिए, खा अमेरिका की बात हो खा भारत के साथ तिजारत की बात हो, दोनों मामलात पर? देखिए जी, मैं आपसे गुजारिश करता हूं, पहले तो हम ज़रा अमेरिका और पाकिस्तान के, ये बहुत तवील मौजू है, मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर देता हूं कि गुज़श्ता जो दौरे हुकूमत था, मिसाल के तौर पे इमरान खान का ये शिकवा भी मौजूद है, ऑन द रिकॉर्ड है कि जो बाइडन ने कॉल तक नहीं किया और कोई राब्ता नहीं किया। यहाँ पे ये है मामला कि फ़ोन से आगे बढ़ के ख़त उन्होंने मुबारकबाद का लिख दिया है। तो इसका एक मतलब ये है कि ये री अश्योरेंस आ गई है इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से, जो कि 8 फरवरी के इंतखाबात, जिनके बारे में दावे किए जा रहे थे कि इंतखाबात होंगे ही नहीं, उन इंतखाबात के नतीजे में जो पार्लियामेंट वजूद में आई और उसके बाद हुकूमतें वजूद में आई, उनको ना सिर्फ विद इन द कंट्री एस्टैब्लिशमेंट ने तस्लीम किया, मुबारकबाद दी। खुददार हैं हम, चीनियों से ज़्यादा ताकतवर हैं, हम चीनियों से ज़्यादा पुरानी हिस्ट्री रखते हैं, हम चीनियों से ज़्यादा बड़ी आबादी रखते हैं। जब चीन को इतराज़ नहीं होता भारत के साथ, यानी अपने टेरिटोरियल डिस्प्यूट के बावजूद तिजारत का, ट्रेड का, हमें क्या तकलीफ है? दुनिया भर में खारजा पॉलिसी होती ही तिजारती ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए। अभी ये टिकटॉक का अमेरिका में क्या मसला बना हुआ है? नेशनल सिक्योरिटी का मसला उन्होंने बना दिया है। लेकिन एक्सक्यूज मी जी, क्या रहे हैं? कह रहे हैं कि अमेरिकी अगर खरीद ले टिकटॉक की ओनरशिप चाइनीज से हटा के तो फिर टिकटॉक में कोई खतरा नहीं। तो झगड़ा ही सारा का सारा ट्रेड का है। ये टैरिफ लगाने क्या है? ये ट्रंप अब यूरोप को क्या धमकियां दे रहा है कि नेटो में तुम अपना पूरा हिस्सा दो वरना मैं टैरिफ लगाऊंगा। तो वो जो अपनी खारजा पॉलिसी का जो उतार चढ़ाव है, उसके लिए भी जो एक दूसरे से सौदेबाजी की जाती है, दबाव में डाला जाता है, उसके लिए भी टैरिफ का इस्तेमाल होता है, कस्टम का इस्तेमाल होता है, मार्केट का इस्तेमाल होता है। ठीक। अच्छा, अगर भारत का यहाँ पे हमने उनके साथ हमारी तिजारत होती, हमारे उनके साथ अभी तक यानी अफगानिस्तान को हमने रास्ता दिया होता, तो भारतीय इन्वेस्टमेंट जब यहाँ पे होती तो उस वक्त वहाँ पे के जो पावर सेंटर्स हैं, बिजनेस ग्रुप्स हैं, भारतीय जो बड़े यानी कॉर्पोरेट सेक्टर है, वहाँ पे हमारा उनके कोई इंटरेस्ट अगर पाकिस्तान में इकोनॉमिक इंटरेस्ट होते जी, तो हम उनसे अपनी बात मनवाने में की पोजीशन में होते। ठीक, यानी हमने अब हम क्या कर लेंगे? यानी कश्मीर पर हमने क्या कामयाबी हासिल कर ली है जो अब कर लेंगे? उनके फाइनेंशियल इंटरेस्ट अगर पाकिस्तान में डेवलप होंगे
ٹھیک تو ہم بہتر پوزیشن میں آئیں گے کہ ہم اپنی بات کو یعنی ہمیں انویسٹرز کو بھی وہ انیبلنگ انوائرمنٹ دینا ہے جو ہمارے مفاد میں ہو، اور ہمیں تجارت کو بھی فروغ دینا ہے، ہمیں معیشت اور تجارت کو خارجہ پالیسی سے الگ رکھنا ہے. بالکل ٹھیک ہے، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آ کر بات کریں گے کچھ سیاست سے متعلق. ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین. اسحاق ڈار صاحب کی بہت سی کمیٹیوں میں بہت سی جگہوں پر موجودگی پر اعتراضات بھی اٹھ رہے ہیں، سیاسی حلقوں میں آوازیں بھی اٹھ رہی ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کی موجودگی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں یا دوسری کمیٹیوں کے اندر کیا انڈیکیٹ کرتی ہے، کیا نواز شریف اثر انداز ہونے اپنے بھائی کی گورنمنٹ پہ؟ انور صاحب دیکھیے سلمہ، یہ اس طرح کے جو فیصلے ہوتے ہیں آپ کی بیڈ گورننس کی غمازی کرتے ہیں. دیکھیے آپ یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ شاید کوئی نواز شریف صاحب اس فیصلے سے خوش نہیں ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ جانا چاہتے ہیں. دیکھیے یہ آپ کا جو کام ہے وہ آپ کیجیے، آپ وزارت خارجہ ہے، آپ کے پاس بہت سارے پاکستان کے مسائل ہیں، آپ نے دیگر ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو بہتر بنانا ہے، آپ کو اس پر فوکس کرنا چاہیے. اب خزانہ پہ جب محمد اورنگزیب صاحب آ گئے، یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے، ان کا کام ہے. انٹیریئر میں محسن نقوی صاحب کا کام ہے. اگر آپ کسی اور کو انڈکٹ کریں گے مجھے بتائیں کہ پھر آپ یہ مداخلت ہے، پھر آپ سے گڈ گورننس نہیں ہو سکے گی، پھر آپ پیٹی ایشوز میں الجھے رہیں گے، پھر آپ مستقبل کی کیا سوچیں گے، آپ پالیسیز کی کیا سوچیں گے، آپ سے کچھ بھی نہیں ہو سکے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے یہ تاثر جائے گا کہ شاید نواز شریف صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کو ڈکٹیٹ کرتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے جو فیصلے ہیں ان سے خوش نہیں ہیں. دیکھیے یہی بات ہم کرتے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک ہونا پڑے گا، تمام کے فیصلوں کا مل جل کر فیصلے کرنے ہوں گے اور سب کے فیصلوں کا احترام کرنا ہوگا اور پھر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. ادروائز پھر اس طرح کے ایشوز پر اپوزیشن کا موقع ملے گا، وہ پھر پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے بعد شور مچائیں گے اور ہنگامہ برپا کریں گے. ٹھیک ہے، کچھ انسیکیورٹیز نظر آ رہی ہیں عباسی صاحب نون لیگ کے اندر اس وقت، ایک دوسرے سے انسیکیور ہیں یہ لوگ. دیکھیے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اس وقت مسلم لیگ نون کے اندر کچھ گروپنگ ہے، کچھ کیونکہ اس وقت جو تمام عہدیدار ہیں اس میں کہا جاتا ہے کہ ایک جو جیسے فورن آفس کا ہم لے لیں کہ جلیل عباس جیلانی صاحب شاید اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے ہیں، اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ بڑے میاں صاحب کی طرف سے ہیں، چھوٹے میاں صاحب کی طرف سے طارق فاطمی صاحب ہیں. لہٰذا اس وقت عجیب سا جو ہے نا وہ کھچڑی سی بنی ہوئی ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ یا تو اپنا بندہ ایڈجسٹ کر رہا ہے یا اپنا فریق ایڈجسٹ کروا رہا ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ اگر آپ صرف ان کی جو فیملی ریلیشنز ہیں ان کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں اگر اس کو دیکھیں تو شاید دونوں فیملیز میں زبردست جو کمپٹیشن ہے. اگر آپ زرداری فیملی کو دیکھیں اور شریف فیملی کو دیکھیں تو دونوں کے 5-6 لوگ فیملی ممبرز جو ہیں وہ بڑے بڑے عہدوں پر آ چکے ہیں. تو اب اسحاق ڈار صاحب بھی امپورٹنٹ فیملی ممبر ہیں میاں صاحب کے، اور وہ بھی اپنی ہر جگہ پر اپنی ایڈجسٹمنٹ بنا رہے ہیں. وہ ہر کمیٹی میں اپنی جہاں پر ان کی ضرورت ہے وہاں پر بھی ہیں، جہاں نہیں ہے ضرورت وہاں پر بھی ہیں. تو یوں پھر شہباز صاحب کو وہی پھر کبھی کبھی ان کو نوٹیفیکیشنز واپس لینا پڑتے ہیں. وہ بھی اب خیر کافی حد تک پریکٹس ہو گئی ہے ان کی، وہ کبھی نوٹیفیکیشن کرتے ہیں پھر واپس لیتے ہیں، پھر کرتے ہیں، پھر واپس لیتے ہیں. تو اب جو نئی کمیٹیز بنائی ہیں اس پہ بھی لگتا ہے کہ انہیں بہت سے نوٹیفیکیشنز واپس کرنا پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے، ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب اسحاق ڈار کی تقرری سے کوئی غلط میسج کنوے ہوا ہے؟ سلمہ یہ دنیا ہے سرمایہ کاروں کی اور دنیا ہے معیشت کی، اور ان کو اگر سگنلنگ یہ جا رہی ہے حکومت کی طرف سے کہ یا تو پی ایم ایل این کے اندر فقدان ہے قابلیت کا، ایک ہی صاحب ہے ہر جگہ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور یا پھر میرٹ کو ترجیح نہیں دی جا رہی. اور اگر یہ پیغام سرمایہ کاروں کی طرف جاتا ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہیزیٹنٹ ہو جاتے ہیں، وہ کترانے لگتے ہیں ایسے ملکوں کے اندر انویسٹ کرنے کے لیے. تو یہ سگنل، ایسے سگنل نہیں جانے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، ایسے سگنل نہیں جانے چاہیے. انیق صاحب، کیا شہباز شریف پھنس چکے ہیں؟ وہ ایک طرف اپنے اتحادیوں کو دیکھتے ہیں، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کو دیکھتے ہیں، ایک طرف اپنے بھائی کو دیکھتے ہیں. کیا شہباز شریف صاحب اس وقت کنفیوز، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہاں پر وہ پلیس کرے اسحاق ڈار صاحب کو؟ میری سمجھ سے باہر ہے اس طرح کے اعتراضات جو کیے جاتے ہیں. ایک پارٹی ہے، سیاسی پارٹی ہے نون لیگ. نون کا مطلب ہے نواز شریف. نواز شریف کا ووٹ بینک ہے، اس کی پارٹی ہے، اس کے نام پر ووٹ بنتے ہیں، اس کی پارٹی. اچھا اب وہ خاور مانیکا کو بھیج دے، کس کو بھیجے؟ اس کا بھائی وزیر اعظم ہے، وہ اگر اس سے رہنمائی مشورہ لے لیتا. اچھا بھارت میں کانگریس کی حکومت رہی ہے، منموہن سنگھ جو ہے وزیر اعظم تھا، سونیا گاندھی جو تھی وہ کانگریس کی ہیڈ تھی. تو کیا یہ دنیا میں باقی جگہ نہیں ہوتا؟ لیکن انیق صاحب کہتے ہیں نا نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے، تھوڑا سا تو مارجن رکھا جاتا ہے. اگر ہر جگہ ہر اہم فورم پر بیٹھنا یہ اس فورم کو طاقت دے گا. اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ نواز شریف اور شہباز شریف کی ایک تو فیملی کا سب کا کانفیڈنس انجوائے کرتے ہیں، ان کی ایک انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے، اور پھر جو آپ کہیے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں
वहां पे उनके एक नेटवर्क मौजूद है इसहाक डार साहब का। अच्छा, यूएई की रॉयल्टी में उनके कनेक्शंस मौजूद हैं। तो फिर बेहतर ना होता अनीक साहब उनको वजारत खजाना दे दी जाती उनको? नहीं अनीक साहब, फिर तो बहुत बेहतर है ना कि वो बतौर खजाना बनाना चाहिए था। फिर तो वो बतौर वजीर खारजा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में ला सकते हैं अपने गुड ऑफिस यूज करके, उनको तो ये काम फिर करना चाहिए। मुझे आपकी आवाज समझ नहीं आ रही, सॉरी। मैं कह रहा हूँ अनीक साहब, फिर तो इसहाक डार साहब को अपने गुड ऑफिस यूज करके जो सरमायाकारी है बाहर से वो लेकर आनी चाहिए, वजीर खारजा के तौर पर भी वो ये काम अच्छे तरीके से कर सकते हैं। जी बिल्कुल, वजीर खारजा का काम ही ये है, वजीर खारजा का ये काम होना चाहिए। लेकिन वो काम वजीर खजाना के कर रहे हैं अनीक साहब, एतराज इस पे उठ रहा है। जब वजीर खजाना मौजूद है, अगर इतने अच्छे नेटवर्क्स इसहाक डार साहब के थे, उन्हीं को बना दिया जाता वजीर खजाना। जी नहीं, मैं अदब से गुजारिश करूंगा कि ऐसी बात हरगिज नहीं है। वजारत खजाना का पोर्टफोलियो अगर इसहाक डार साहब के पास नहीं है और औरंगजेब साहब के पास है, तो औरंगजेब साहब को हम क्यों ये समझ रहे हैं कि वो इतनी कमजोर शख्सियत है कि इसहाक डार उन पे हावी हो जाएंगे? वो कमजोर शख्सियत नहीं है अनीक साहब, लेकिन वो अपनी सियासी वजारत चलाएंगे। शख्सियत नहीं है। पहली बात तो ये है कि ज़ाती ताल्लुकात की बुनियाद के ऊपर अब सरमायाकारी नहीं होती, उनकी भूल जाएं महारत इस काम चीज़ में को। आएगी। बतौर फाइनेंस मिनिस्टर वो अपने ज़ाहिर है काम करेंगे, लेकिन इसहाक डार बतौर वज़ीर खारजा अगर उसमें कोई उनका टीम वर्क हो जाता है, वो बैठ के अपनी इनपुट दे देते हैं, तो उसमें इतराज क्या है? ठीक, आपके ख्याल में इसमें कोई एतराज की बात नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है अनफॉर्चुनेटली, अदरवाइज हम इस डिस्कशन को, ये इस डिबेट को बढ़ाते। नाज़रीन, पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।